اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اسلامی دنیا چینل۔ آج ہم پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور آج ہم بات کریں گے ڈنر اسلام اینڈ سائنس۔ ناظرین، جان لیتے ہیں ہمارے اسلام نے ڈنر کے متعلق کیا کہا۔ تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رات کا کھانا بھی تناول فرمایا کرتے تھے، اگرچہ کھجور کے چند دانے ہی کیوں نہ ہوں۔ اور پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ڈنر کے متعلق ارشاد فرمایا کہ رات کا کھانا چھوڑ دینا بڑھاپے کو جلدی لاتا ہے۔ تو ناظرین، آئیے جان لیتے ہیں کہ ڈنر کو چھوڑنے میں کیا کوئی سائنٹیفک ہمارا نقصان، یا ڈنر کو کرنے میں کیا کوئی سائنٹیفک ہمارا فائدہ ہے۔ تو ناظرین، ایک شخص کی کہانی، خود اسی کی زبانی۔ اس نے خود کہا کہ میں نے رات کے کھانے کو پرماننٹلی چھوڑ دیا اور میں خالی پیٹ سو جاتا تھا، تو اس کے بعد یہ ہوا کہ میں ہارٹ پیشنٹ بن گیا، مجھے دل کا مرض لگ گیا اور ابھی تک وہ مرض کنٹینیو ہے، میں زیر علاج ہوں۔ تو ناظرین، آپ نے جانا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس پر 1450 سال پہلے ہی بات کی کہ وہ بڑھاپے کو جلدی لے آتا ہے۔ ہارٹ پرابلم ہو یا جسمانی کوئی دوسری پرابلم ہو، ظاہر ہے وہ جوان انسان کو بوڑھا کر کر چھوڑتی ہے۔ ناظرین، دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہمیں اسلام کی ہر ایک چھوٹی سے چھوٹی، بڑی سے بڑی ادا پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، جانکاری اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کر دیں، سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں، تاکہ اسی طرح کی پیاری ویڈیوز آپ کو آسانی سے حاصل ہو سکیں۔